بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, پاک ویدر میٹ میں ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں. پاک ویدر میٹ کے ساتھ میں فرحان. اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ میں اس بیل آئیکون کے بٹن پر کلک کر دیجئے تاکہ موسم کی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سے دوستو آپ روزانہ باخبر رہ سکے. تو چلتے آج پاکستان کے ادھر اپڈیٹ کی جانب. موسم کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق آج ہم آپ کو سب سے پہلے بتانے والے ہیں کہ محکمہ موسمیات نے نئے سال کے آغاز سے ہی پاکستان میں شدید بارشوں اور برف باری کے نئے سلسلے کی پیش گوئی کر دی. اس سلسلے سے کہاں کہاں بارش اور شدید برف باری متوقع ہے, اب تفصیل سے اس رپورٹ پر ایک نظر. تفصیلات کے مطابق اس دوران یکم جنوری سے ایران کے راستوں سے ایک انتہائی طاقتور مغربی ہواؤں کا بارش برسانے والا سلسلہ کراچی سے لے کر کشمیر تک بارشوں کا سبب بنے گا, جس سے ملک کے مختلف حصوں میں بارش جبکہ بالے اور مغربی علاقوں میں شدید برف باری بھی متوقع ہے. نہیں یاد رہے, اس سلسلے سے ملک کے مختلف شہروں میں 90% تک بارش اور برف باری کا امکان ہے. اس دوران یکم جنوری سے بارشوں کا پہلا مرحلہ صوبہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا سے شروع ہوگا, جبکہ دوسرا مرحلہ پنجاب, صوبہ سندھ, کشمیر اور گلگت بلتستان کے بعض وادیوں سے شروع ہوگا. اسی دوران اس سسٹم کے زیادہ تر اثرات ملک کے بالے اور مغربی حصوں تک ہوں گی. نہیں اب کچھ بات کرتے ہیں تو نئے سال سے آغاز سے ہی یعنی جنوری کے پہلے ہفتے سے کن کن شہروں میں بارش اور برف باری ہوگی, تفصیل سے اس رپورٹ پر ایک نظر. مزید تفصیلات کے مطابق سب سے پہلے گلگت بلتستان اور کشمیر کی بات کریں تو جنوری کے پہلے ہفتے سے دونوں وادیوں میں موسلادھار بارش اور پہاڑوں پر شدید برف باری ہونے کا امکان ہے. اس دوران جن شہروں میں بارش اور برف باری کا امکان خصوصاً ان میں مظفر آباد, میرپور, گڑی دوپٹا, استور, چلاس, بنگروٹ, بنری, اسکردو اور گلگت میں بارش اور پہاڑوں پر شدید برف باری بھی متوقع ہے. تاہم دوسری طرف خیبر پختونخوا کی بات کی جائے تو جنوری کے پہلے ہفتے سے صوبے کے مختلف شہروں میں اچھی بارش اور پہاڑوں پر شدید برف باری ہونے کا امکان. اس دوران جن شہروں میں بارش اور برف باری متوقع ہیں ان میں خصوصاً پشاور, کوہاٹ, مردان, ایبٹ آباد, ہری پور, مانسہرا, چارسدہ, سوات, چترال, نارون, کاگان, مالاکنڈ, ہزارہ, انسا, دھیر, لوور دھیر, اپر دھیر, مالم جھبا, بنو, پرچنار, دروش, کاکول, ڈی آئی خان اور لکی مروت میں تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں موسلادھار بارش, کہیں چند مقامات پر یالا باری. اسی دوران پہاڑی حصوں میں شدید برف باری بھی متوقع ہے. اس دوران پنجاب کی بات کریں تو اسلام آباد, لاہور اور راولپنڈی سمیت صوبے کے مختلف اضلاع میں اچھی بارش اور پہاڑوں پر بھی اچھی برف باری ہونے کا امکان. اس دوران جن شہروں میں بارش اور برف باری متوقع ہے ان میں خصوصاً اسلام آباد, لاہور, راولپنڈی, مری, گجرانوالہ, سرگودا, گجرات, سیالکوٹ, منڈی بہادین, چکوال, منگلا, قصور, اٹک, جنگ, میاںوالی, حافظ آباد, شیخوپورہ, فیصل آباد, ملتان, میاںوالی, پکھر, لیا, ڈی جی خان اور دیگر کئی اضلاع میں تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں موسلادھار بارش تو کہیں چند مقامات پر یالا باری. اس دوران مری اور گردونوا میں برف باری بھی متوقع ہے. لیکن بلوچستان کی بات کی جائے تو جنوری کے پہلے ہفتے سے کوئٹہ سمیت صوبے کے مختلف شہروں میں بارش اور پہاڑوں پر اچھی برف باری ہونے کا امکان. اسی دوران جن شہروں میں بارش اور برف باری متوقع ہے ان میں خصوصاً کوئٹہ, چمبن, کلات, زیارت, زوب, بارخان, ارنائی قلعہ, سیفلہ, نوشنکی, آوارون, سبی, کسدار, تربت, پنجگور, مکران, لسبیلا, جعفر آباد, ڈیرہ پکتی, نصیر آباد اور دیگر کئی اضلاع میں تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں موسلادھار بارش تو کہیں اسی دوران پہاڑی حصوں میں اچھی برف باری بھی متوقع ہے. اس دوران صوبہ سندھ کی بات کریں تو جنوری کے پہلے ہفتے سے کراچی, حیدرآباد اور سکھر سمیت صوبے کے مختلف اضلاع میں درمیانی سی تیز بارشوں کا امکان, جس میں خصوصاً سکھر, لارکانہ, پنواکل, کشمور, جیکوبار, نیشور و فیروز, خیپور, گمبھٹ, پنواکل, گوٹکی, کندکوٹ, شکارپور, دادو, میڑ, وائی پاندھی, قاضی احمد, شہید بے نظیر آباد, سکرنڈ, حالہ, سن, مانجن سنی, شریف اور دیگر کئی اضلاع میں اسی دوران کراچی, حیدرآباد, میرپور خاص, تھر پارکر, ٹھٹا, بدی, ننگا پارکر, عمر کوٹ, اسلام کوٹ اور دیگر کئی شہروں میں تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں تیز تو کہیں ہلکی سی درمیانی بارشیں متوقع ہیں. آئیں یہ تھی کچھ آج کی موسم کے حوالے سے رپورٹس. اگر ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک اور شیئر کر دیجئے. لائٹ مین تھنڈر سٹارم بارشوں کے متعلق روزانہ موسم کی اپڈیٹ جاننے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل پاک ویدر میٹ سبسکرائب کرنا مت بھولے گا. تو مجھے دیجیے اجازت, کل تک کے لیے اللہ حافظ.